अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी वीडियो का अन्वान है ज़ुल्कुरनैन और याजूज व माजूज। ज़ुल्कुरनैन का नाम सिकंदर है। ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उनके वज़ीर और जंगलों में अलम बरदार रहे हैं। ये हज़रत साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और ये एक बुढ़िया के इकलौते फर्जंद हैं। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के दस्ते हक परस्त पर इस्लाम कबूल करते मुद्दतों उनकी सोहबत में रहे और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने उनको कुछ वसीयतें भी फरमाई थी। सही कौल यही है कि ये नबी नहीं हैं बल्कि एक बंदा सालिहा है जो वलायत के शरफ से सरफराज हैं। ज़ुल्कुरनैन हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये ज़ुल्कुरनैन दो सींगों वाले यानी के लक़ब से इसलिए मशहूर हो गए कि उन्होंने दुनिया के दो सींगों यानी दोनों किनारों का चक्कर लगाया था। और बाज़ का कौल है कि इनके दौर में लोगों के दो करन ख़त्म हो गए। 100 बरस का एक करन होता है और बाज़ कहते हैं कि इनके दो गेसू थे इसलिए ज़ुल्कुरनैन कहलाते हैं। और ये भी एक कौल है कि इनके ताज पर दो सींग बने हुए थे और बाज़ उसके कायल हैं कि खुद उनके सर पर दोनों तरफ उभरा हुआ था जो सींग जैसा नजर आता था। और बाज़ों ने ये वजह बताई कि चूंकि उनके बाप और माँ नजीबुल तरफैन और शरीफ ज़्यादा थे इसलिए लोग उनको ज़ुल्कुरनैन कहने लगे। वल्लाहु ताला आलम। अल्लाह ताला ने उनको तमाम रुए ज़मीन की बादशाही अता फरमाई थी। दुनिया में कुल 4 बादशाह ऐसे हुए जिनको पूरी ज़मीन की पूरी बादशाही मिली। उनमें 2 मोमिनीन थे और 2 काफिर। मोमिन तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और ज़ुल्कुरनैन हैं और काफिर एक बख्त नसर और दूसरा नमरूद है। और तमाम रुए ज़मीन के एक 5वीं बादशाह इस उम्मत में होने वाले हैं जिनका इसमें ग्रामी हज़रत इमाम मेहदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। कुरान मजीद में हज़रत ज़ुल्कुरनैन के 3 सफ़रों का हाल बयान हुआ है जो सूरत कहफ में है। हम कुरान मजीद से इन तीनों सफ़रों का हाल तहरीर करते हैं जिनकी रुदात बहुत ही अजीब और इबरत खेज़ है। हज़रत ज़ुल्कुरनैन ने पुरानी किताबों में पढ़ा था कि साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक शख्स आबे हयात के चश्मे से पानी पी लेगा तो उसको मौत ना आएगी। इसलिए हज़रत ज़ुल्कुरनैन ने मगरब का सफ़र किया। आपके साथ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। वो तो आबे हयात के चश्मे पर पहुंच गए और उसका पानी भी पी लिया मगर हज़रत ज़ुल्कुरनैन के मुकद्दर में नहीं था, वो महरूम रह गए। इस सफ़र में आप जानब मगरब रवाना हुए तो जहाँ तक आबादी का नाम व निशान है वो सब मंजिलें तय करके आप एक ऐसे मकाम पर पहुँचे कि उन्हें सूरज गुरूब के वक्त ऐसा नज़र आया कि वो एक स्याह चश्मा में डूब रहा है। जैसा कि समुद्री सफ़र करने वालों को आफताब समुद्र के काले पानी में डूबता नज़र आता है। वहाँ उनको एक ऐसी कौम मिली जो जानवरों की खाल पहने हुए थी, उसके सिवा कोई दूसरा लिबास उनके बदन पर नहीं था और दरियाई मुर्दा जानवरों के सिवा उनकी ग़िज़ा का कोई दूसरा सामान नहीं था। ये कौम नासिक कहलाती थी। हज़रत ज़ुल्कुरनैन ने देखा कि इनके लश्कर बेशुमार हैं और ये लोग बहुत ही ताकतवर और जंगजू हैं। तो हज़रत ज़ुल्कुरनैन ने उन लोगों के गिर्द अपनी फ़ौजों का घेरा डालकर उन लोगों को बेबस कर दिया। चुनाचे कुछ तो मुशर्रफ बा ईमान हो गए, कुछ आपकी फ़ौजों के हाथों मकतूल हो गए। फिर आपने मशरिक़ का सफ़र फरमाया यहाँ तक कि जब सूरज तलू होने की जगह पहुँचे तो ये देखा कि वहाँ एक ऐसी कौम है जिनके पास कोई इमारत और मकानात नहीं हैं। उन लोगों का ये हाल था कि सूरज तलू होने के वक़्त ये लोग ज़मीन के गारों में छुप जाते थे और सूरज ढल जाने के बाद गारों से निकलकर अपनी रोज़ी की तलाश में लग जाते थे। ये लोग कौम मनसिक कहलाते थे। हज़रत ज़ुल्कुरनैन ने उन लोगों के मुकाबले में भी लश्कर आराई की और जो लोग ईमान लाए उनके साथ बेहतरीन सलूक किया और जो अपनी कुफत पर अड़े रहे उनको तहकीर कर दिया। फिर आपने शमाल की जानब सफ़र फरमाया यहाँ तक कि 2 पहाड़ों के दरमियान सद्दैन
میں پہنچے تو وہاں کی آبادی کی عجیب و غریب زبان تھی۔ ان لوگوں کے ساتھ اشاروں سے بامشکل بات چیت کی جا سکتی تھی۔ ان لوگوں نے حضرت ذوالقرنین سے یاجوج ماجوج کی مظالم کی شکایت کی اور آپ کی مدد کی طالب ہوئے۔ یہ یافت بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک فسادی گروہ ہے اور ان لوگوں کی تعداد بہت ہی زیادہ ہے۔ یہ لوگ بھلا کے جنگجو، خون خوار اور بالکل ہی وحشی اور جنگلی ہیں، جو بالکل جانوروں کی طرح رہتے ہیں۔ موسم ربیع میں یہ لوگ اپنے غاروں سے نکل کر تمام کھیتیاں اور سبزیاں کھا جاتے تھے اور خشک چیزوں کو لاد کر لے جاتے تھے۔ آدمی اور جنگلی جانوروں، یہاں تک کہ سانپ، بچھو اور ہر چھوٹے بڑے جانور کو کھا جاتے تھے۔ حضرت ذوالقرنین ان سے لوگوں نے فرمایا کہ آپ ہمیں یاجوج اور ماجوج کے شر اور ان کی ایذا اور رسانیوں سے بچائیں گے، اور ان لوگوں نے ان کے عوض کچھ مال دینے کی بھی پیشکش کی۔ تو حضرت ذوالقرنین نے فرمایا کہ مجھے تمہارے مال کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کچھ دیا ہے، بس تم لوگ جسمانی محنت سے میری مدد کرو۔ چنانچہ آپ نے دونوں پہاڑوں کے درمیان بنیاد کھدوائی۔ جب پانی نکل آیا تو اس پر پگھلائے تانبے کے گارے پتھر جمائے گئے اور لوہے کے تختے نیچے اوپر چن کر ان کے درمیان میں لکڑی اور کوئلہ بھروا دیا اور اس میں آگ لگوا دی۔ اس طرح کہ یہ دیوار پہاڑ کی بلندی تک اونچی کر دی گئی اور دونوں پہاڑوں کے درمیان کوئی جگہ نہ چھوڑی گئی۔ پھر پگھلایا ہوا تانبا دیوار میں پلا دیا گیا، جو سب مل کر بہت ہی مضبوط اور نہایت مستحکم دیوار بن گئی۔ قرآن مجید کی سورۃ کہف میں ہے حتیٰ اذا بلغ مغرب الشمس سے من امرنا یسرا، پہلے سفر کا ذکر ہے، پھر ثم اتبع سببا سے خبرن تک کا دوسرے سفر کا تذکرہ ہے، اور ثم اتبع سببا سے وکانا وعد ربی حقا تک تیسرے سفر کی روداد ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ یاجوج اور ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں اور دن بھر جب محنت کرتے کرتے اس کو توڑنے کے قریب ہو جاتے ہیں تو ان میں سے کوئی کہتا ہے کہ اب چلو باقی کو کل توڑ ڈالیں گے۔ دوسرے دن جب وہ لوگ آتے ہیں تو خدا کے حکم سے وہ دیوار پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ جب اس دیوار کے ٹوٹنے کا وقت آئے گا تو ان میں سے کوئی کہے گا کہ اب چلو انشاءاللہ تعالیٰ کل اس دیوار کو توڑ ڈالیں گے۔ ان لوگوں کے انشاءاللہ تعالیٰ کہنے کی برکت اور اس کلمے کا یہ ثمر ہوگا کہ دوسرے دن دیوار ٹوٹ جائے گی۔ یہ قیامت قریب ہونے کا وقت ہوگا۔ دیوار ٹوٹنے کے بعد یاجوج اور ماجوج نکل پڑیں گے اور زمین میں ہر طرف فتنہ فساد اور قتل و غارت کریں گے۔ چشموں اور تالابوں کا پانی پی ڈالیں گے اور جانوروں اور درختوں کو کھا ڈالیں گے، زمین پر ہر جگہوں میں پھیل جائیں گے، مگر مکہ مکرمہ، مدینہ طیبہ، بیت المقدس، ان تینوں شہروں میں یہ داخل نہ ہو سکیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کی گردنوں میں کیڑے پیدا ہو جائیں گے اور یہ سب ہلاک ہو جائیں گے۔ قرآن مجید میں ہے حتیٰ اذا فتحت یاجوج و ماجوج وہم من کل حدب ینسلون، یہاں تک کہ جب کھولے جائیں گے یاجوج اور ماجوج اور وہ ہر بلندی سے ڈھلکتے ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت بی بی مریم علیہ السلام کے شکم سے بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ جب ولادت کا وقت آیا تو حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا آبادی سے کچھ دور ایک کھجور کے سوکھے درخت کے نیچے تنہائی میں بیٹھ گئیں، اور اسی درخت کے نیچے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، چونکہ آپ بغیر باپ کے کنواری مریم کے شکم سے پیدا ہوئے۔ اس لیے حضرت مریم بڑی فکر مند اور بے حد اداس تھیں اور بدگوئی تانا زنی کے خوف سے بستی میں نہیں آ رہی تھیں، اور ایک ایسی سنسان زمین میں کھجور کے سوکھے درخت کے نیچے بیٹھی ہوئی تھی کہ جہاں کھانے پینے کا کوئی سامان نہیں تھا۔ ناگہاں حضرت جبریل علیہ السلام اتر پڑے اور اپنی ایڑی زمین پر مار کر ایک نہر جاری کر دی، اور اچانک کھجور کا سوکھا درخت ہرا بھرا ہو کر پختہ پھل لایا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کو پکار کر ان سے یوں کلام فرمایا،
फनादाहा मिन तहतिहा अल्लाह तहज़नी कद जअल रब्बुकी तख्ता की सरिया वहुज़्ज़ी इलैका बिजिज़्ज़िन नख़लती तुसाक़ित अलैका रुतबन जनिया फकुली वशरबी वक़र्री ऐना। तू उसे उसके तले से पुकारा कि गम न खा, बेशक तेरे रब ने तेरे नीचे एक नहर बहा दी है और खजूर की जड़ पकड़कर अपनी तरफ हाला, तुझ पर ताज़ी पक्की खजूरें गिरेंगी, तू खा और पी और आग ठंडी रख। सूखी दरख्त में फल लग जाना और नहर का अचानक जारी होना, बिलाशुबा ये दोनों हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की करामात हैं। हज़रत बीबी मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब बच्ची थी और बैतुल मक़दस की मेहराब में इबादत करती थी तो बग़ैर किसी मेहनत की वहाँ बिला मौसम के फल मिला करते थे, मगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद पकी हुई खजूरें तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को ज़रूर मिली, लेकिन खुदावंदी ताला का हुक्म हुआ कि खजूर की जड़ें हिलाओ तब तुमको खजूरें मिलेंगी। इससे यह सबक मिलता है कि आदमी जब तक साहब औलाद नहीं होता तो उसकी बिला मेहनत की भी रोज़ी मिल जाया करती है और वो कहीं न कहीं खा पी लिया करता है, मगर जब आदमी साहब औलाद हो जाए तो उस बार लाजम है कि मेहनत करके रोज़ी हासिल करे। देखो हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब तक साहब औलाद नहीं हुई थी तो भला किसी मेहनत मशक्क़त की उनके मेहराब भी इबादत में फलों की रोज़ी मिला करती थी, मगर जब उनके फरजंद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए तो अब खुदा का ये हुक्म हुआ कि खजूर के दरख्त को हिलाओ और मेहनत करो और उसके बाद खजूरें मिलेंगी। वल्लाहु ताला आलम। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो ये दुआ मजलिस से उठते वक्त 3 मरतबा पढ़े तो उसकी खताएँ मिटा दी जाती हैं, और जो मजलिस खैर मजलिस ज़िक्र में पढ़े तो उसके लिए खैर यानी कि भलाई पर मोहर लगा दी जाएगी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। जब हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के गोद में लेकर बनी इसराइल की बस्ती में तशरीफ़ लाई तो कौम ने आप पर बदकारी की तहमत लगाई और लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि मरियम तुमने ये बहुत बुरा काम किया, हालांकि तुम्हारे वालिदैन में कोई खराबी नहीं थी और तुम्हारी माँ भी बदकार नहीं थी, बग़ैर शोर के तुम्हारे लड़का कैसे हो गया। जब कौम ने बहुत ज़्यादा ताना ज़नी और बदगोई की तो हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद तो खामोश रहीं, मगर अरशाद किया कि इस बच्चे से तुम लोग सब कुछ पूछ लो। तो लोगों ने कहा कि हम इस बच्चे से क्या और क्यों कर और किस तरह गुफ्तगू करें, ये तो अभी बच्चा है जो पालने में पड़ा हुआ है। कौम का ये कलाम सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने तकरीर शुरू कर दी, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यूँ फरमाया है, काला इन्नी अब्दुल्लाह आतानिल किताबा वजअलनी नबिय्यन वजअलनी मुबारकन ऐना मा कुन्तु वऔसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुमतु हय्यन व बर्रम बिवालिदाती वलम यजअलनी जब्बारन शकिया वस्सलामु अलैया यौमा वुलिदतु व यौमा अमूतु व यौमा उबअसु। बच्चे ने फरमाया, मैं हूँ अल्लाह का बंदा, उसने मुझे किताब दी और मुझे गैब की खबरें बताने वाला यानी कि नबी किया, और उसने मुझे मुबारक किया, मैं कहीं हूँ और मुझे नमाज और ज़कात की ताकीद फरमाई जब तक जीऊँ, और अपनी माँ से अच्छा सलूक करने वाला, और मुझे ज़बरदस्त बदबख्त ना किया, और वही सलामती मुझ पर जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन मरूँगा और जिस दिन ज़िंदा उठाया जाऊँगा। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मौज़ा है कि पैदा होते ही फसीह ज़बान में ऐसी जामिया तकरीर फरमाई। इस तकरीर में सबसे पहले आपने अपने को खुदा का बंदा कहा ताकि कोई उन्हें खुदा या खुदा का बेटा ना कह सके, क्योंकि लोग आइंदा आप पर तहमत लगाने वाले थे और ये तहमत अल्लाह ताला पर लगती थी, इसलिए आपके मनसबी रसालत का यही तकाज़ा था कि अपनी वालिदा पर लगाई जाने वाली तहमत को रफ़ा करने से पहले इस तहमत को दफ़ा करें जो अल्लाह ताला पर लगाई जाने वाली थी। अल्लाहु अकबर।
سچ ہے خداوند قدوس جس کو نبوت کے شرف سے نوازتا ہے، یقیناً اس کی ولادت نہایت ہی پاک اور طیب و طاہر ہوتی ہے، اور بچپن ہی سے اس کے نبوت کے اعلیٰ آثار ظاہر ہونے لگتے ہیں۔ سورۃ مریم کی اس رکوع میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پورا ذکر میلاد شریف میں بیان فرمایا، اور آخر میں سلام کا ذکر ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد پڑھ کر آخر میں صلاۃ اور سلام پڑھنا یہ اللہ تعالیٰ کی مقدس سنت ہے، اور یہی اہل سنت جماعت کا مبارک عمل ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مذکورہ بالا تقریر سے معلوم ہوا کہ نماز، زکوٰۃ اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک یہ ایسے فرائض ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھی فرض تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے والد کے دادا ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد آپ ہی پہلے رسول ہیں۔ آپ کے والد حضرت شیت بن آدم علیہ السلام ہیں، جس سے سب سے پہلے جس شخص نے قلم سے لکھا وہ آپ ہی ہیں۔ کپڑوں کے سینے اور سلے ہوئے کپڑے پہننے کی ابتدا بھی آپ ہی سے ہوئی۔ اس سے پہلے لوگ جانوروں کی کھالیں پہنتے تھے۔ سب سے پہلے ہتھیار بنانے والے، ترازو اور پیمانے قائم کرنے والے اور علم نجوم حساب میں نظر فرمانے والے بھی آپ ہی ہیں۔ یہ سب کام آپ ہی سے شروع ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ پر 30 صحیفے نازل فرمائے، اور آپ اللہ تعالیٰ کی کتابوں کو باکثرت درس دیا کرتے تھے، اس لیے آپ کا لقب ادریس ہو گیا، اور آپ کا یہ لقب اس قدر مشہور ہو گیا کہ بہت سے لوگوں کو آپ کا اصل نام معلوم ہی نہیں۔ قرآن مجید میں آپ کا نام ادریس ہی ذکر کیا گیا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر اٹھا لیا ہے۔ بخاری مسلم کی حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شب معراج ادریس علیہ السلام کو چوتھے آسمان پر دیکھا۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ سے روایت ہے، حضرت ادریس علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا کہ موت کا مزہ چکھنا چاہتا ہوں، کیسا ہوتا ہے کہ تم میری روح قبض کر کے دکھاؤ۔ ملک الموت نے اس حکم کی تعمیل کی اور روح قبض کر کے اسی وقت آپ کی طرف لوٹا دی اور آپ زندہ ہو گئے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اب مجھے جہنم دکھاؤ تاکہ خوف الہی زیادہ ہو۔ چنانچہ یہ بھی کیا گیا۔ جہنم کو دیکھ کر آپ نے داروغہ جہنم سے فرمایا کہ دروازہ کھولو، میں اس دروازے گزرنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا اور آپ اس پر سے گزرے۔ پھر آپ نے ملک الموت سے فرمایا کہ مجھے جنت دکھاؤ، وہ آپ کو جنت میں لے گئے۔ آپ دروازوں کو کھلوا کر جنت میں داخل ہوئے۔ تھوڑی دیر انتظار کے بعد ملک الموت نے کہا کہ اب آپ اپنے مقام پر تشریف لے چلیے۔ آپ نے فرمایا کہ اب میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کلُّ نفس ذائقۃ الموت، تو موت کا مزہ میں چکھ ہی چکا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا، کہ ہر شخص کو جہنم پر گزرنا ہے، تو میں گزر چکا۔ اب میں جنت میں پہنچ گیا، اور جنت میں پہنچنے والوں کے لیے خداوند قدوس نے یہ فرمایا کہ وَمَا هُم مِّنْهَا بِمُخْرَجِينَ، کہ جنت میں داخل ہونے والے جنت سے نکالے نہیں جائیں گے۔ اور مجھے جنت سے چلنے کے لیے کیوں کہتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو وحی بھیجی کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے جو کچھ کیا میرے اذن سے کیا، یعنی کہ میری اجازت سے کیا، اور وہ میرے ہی اجازت سے جنت میں داخل ہوئے، لہٰذا تم انہیں چھوڑ دو، وہ جنت ہی میں رہیں گے۔ چنانچہ حضرت ادریس علیہ السلام آسمانوں کے اوپر جنت میں ہیں اور زندہ ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھائے جانے اور ان کو ملنے والی نعمتوں کا مختصر اور اجمالی تذکرہ قرآن مجید کی سورۃ مریم میں ہے۔ وَاذْكُرُوا فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ مِن ذُرِّيَّةِ آدَمَ۔ اور کتاب میں ادریس کو یاد کرو، بے شک وہ صدیق تھا، غیب کی خبریں دیتا
اور ہم نے اسے بلند مکان پر اٹھا لیا۔ یہ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے احسان کیا۔ غیب کی خبریں بتانے والوں میں سے آدم کی اولاد سے حضرت ادریس علیہ السلام کے واقعے سے یہ ہدایت کا سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا رسولوں اور نبیوں پر کتنا بڑا فضل و کرم اور انعام و کرام ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کے لیے واجب الایمان ہے اور لازم العمل ہے کہ خدا بند قدوس کے رسولوں اور نبیوں کی تعظیم و تقریب اور ان کا ادب و احترام رکھے اور ان کے ذکر جمیل سے خیر و برکت حاصل کرتا رہے۔ قرآن مجید کی مقدس آیتوں اور حدیثوں میں بار بار خدا کے ان برگزیدہ رسولوں اور نبیوں کا ذکر جمیل اس بات کی دلیل ہے کہ ان بزرگوں کا ذکر خیر اور تذکرہ موجب رحمت و باعث خیر و برکت ہے۔